بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کچھ چیزوں میں اللہ تعالیٰ کی قدرت ایسے نظر آ رہی ہوتی ہے کہ انسان دیکھ کر حیران رہ جاتا ہے، لیکن ہمیں صرف تھوڑی سی غور کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. آج میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک بلی کی ویڈیو شیئر کر رہا ہوں جو کہ ایک پرندے کا شکار کرنے جاتی ہے. جب جا کر دیکھتی ہے کہ وہ پرندہ سجدہ کر رہا ہے تو وہاں سے واپس پلٹ جاتی ہے. ذرا آپ اس ویڈیو کو ملاحظہ کیجیے. اس ویڈیو میں آپ دوستوں نے اس بلی کو دیکھا کہ کیسے پرندے کا شکار کرنے کے لیے جا رہی ہے. ویسے تو بلی کی فطرت میں ہے کہ وہ پرندوں کا شکار کرتی ہے، لیکن جب اس کے پاس پہنچتی ہے اسے یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ سجدہ کر رہا ہے تو واپس پلٹ جاتی ہے. اللہ تعالیٰ کے حضور سجدے کرتے رہا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کی مصیبتوں کو ٹال دے گا. ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے، اور اگر کسی دوست نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیں تاکہ ڈیلی آپ تک اچھی اچھی ویڈیو پہنچ سکیں. السلام علیکم.